बात करेंगे, अचानक तैयारी हो गई बवच्चन आंटी की हमेशा की तरह एक लॉन्ग ट्रिप पर, कुछ सुकून पाने के लिए, कुछ दिमाग को फ्रेश करने के लिए, और जो भी मसले मसाइल रहे उनसे एक बार दूर जाकर मतलब कि अब क्या ही मैं कहूँ, क्या ही कहूँ, अब मुझे मैंने कहा तो फिर इनको गुस्सा आ जाएगा। बहरहाल आप समझदार हैं, समझ जाएं। और इल्ज़ाम किस पे लगाया जा रहा है और कसूरवार कौन है, कि भाई हम जो है वो काफ़ी अरसे से बेसुकूने हैं, सुकून नहीं मिल रहा, ये वो इस तरह की बातें। और साथ में बहू के हवाले से कुछ बातें की गई, उस पर भी बात करेंगे। और बहू की चापलूसियाँ अगेन, बहू की खुशामदें, उस पर भी। और आज तो भाई बवरचन आंटी ने हद ही कर दी, मैं कहती हूँ कि ओए होए होए क्या ही बात है। आज बवरचन आंटी ने कुमकुम वाला रूप धार लिया है, उस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, वीडियो बड़ी मज़ेदार होने वाली है। वीडियो को फुल देखना है, लाइक भी करना है, शेयर भी करना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि भाई 1 साल हो चुका है, 1 साल मुकम्मल हो चुका है। अब आप समझ जाए ना, हमने हर साल जाना होता है, क्यों जाना होता है आप समझ जाएं। मैं यहाँ पे नहीं बोलूँगी, मैं बोलूँगी तो फिर इनको गुस्सा भी आएगा और कहेंगे कि हाय देखो अलीज़ मदर की ज़ुबान कितनी गंदी है, किस तरह की बातें करती है, कितनी घटिया बातें करती है। मतलब कि अब मैं क्या ही कहूँ, आप समझदार हैं, आप समझ जाएं। ठीक है, मैं क्या कहना चाहती हूँ कि साल के बाद हमने जाना ही होता है ना, आपको तो पता ही है ना हमने कहाँ जाना होता है। तो तैयारी हो चुकी है हमेशा की तरह, जैसे पहले तैयारी होती है और लिख दिया जाता है नीचे जी तैयारी हो गई है और जिधर जिधर जाएंगे आपको साथ रखेंगे। लेकिन ना ना ना, जा कहाँ रहे हैं ये आपको नहीं बताएंगे, कहाँ कहाँ से हो के जाएंगे ये आपको नहीं बताएंगे, कहाँ कहाँ छोटे छोटे से स्टे करते हुए जाएंगे ये आपको नहीं बताएंगे। बस आपने साथ साथ रहना है, ठीक है भाई। कोई सस्पेंस होता है, कोई एक्साइटमेंट बनाने के लिए फिर ये सब तो करना पड़ता है ना, आप भी समझदार हैं, ठीक है। 2 साल के बाद ये एक जो लंबा तरीन टूर होता है, कुछ दिनों का होता है या एक 1 वीक का होता है या कुछ भी, ये दिन को सुकून रखने के लिए और ताज़ा दम होने के लिए ये जाया जाता है। मतलब जाते हैं ये लोग ताकि फिर आके पूरा साल जो हमारी बवरचन आंटी ने एक मेहनत करनी है तवील अरसा, साल कोई काम नहीं होता, साल में पता है कितनी वीडियोस बनती हैं, तो वो जितनी मेहनत करनी है उसके लिए बेगम साहबा को ताज़ा दम करने के लिए हमारे अंकल जी लेके जाते हैं खूबसूरत खूबसूरत मकामात पर, ठीक है। तो यहाँ पे कोई साथ नहीं जाएगा, बस अगर कोई जाएगा तो सिर्फ कैमरा मैन जाएगा, क्योंकि मजबूरी है, क्योंकि वीडियोस भी लगानी है, शूट भी करनी है, तो उसको तो ले जाना मजबूरी है ना। अगर जाएगा तो सिर्फ वही जाएगा, अदरवाइज और कोई तीसरा तीसरा नहीं, चौथा बंदा नहीं जा सकता साथ, ठीक है। हाँ, पिछली बारी तो वो किसी को अच्छा फील करवाने के लिए, किसी को मस्के मुस्के लगाने के लिए ये साथ ले गई थी। और शुगर मेला अच्छा रहा था वैसे, वो भी इनका याद होगा आपको। जेलम वाला नहीं, जेलम वाला तो एक फैमिली मतलब से मिलने गए थे ना, वो जो इस्लामाबाद का एक ट्रिप था जिसमें समदन साथ गई थी। तो मोहतरमा जी फरमाती हैं कि पहले भी आपने एक वीडियो देखी हो जिसमें कहा कि भाई इतना टाइम हो गया है, शोर को बिल्कुल टाइम नहीं दिया, मैं इतनी बिजी हो गई हूँ घर के कामों में, यूट्यूब में, कि मेरे शोर को तो जब से मैंने यूट्यूब चैनल बनाया तब से मैंने अपने शोर को तवज्जो देना छोड़ दी है। ओए होए होए क्या बात है, वाह वाह क्या बात है आंटी, सदके वारी जाऊं भाई, आप तो अभी भी जवान है, वो क्या कहते हैं अभी तो मैं जवान हूँ। तो आप हर साल जो जाती हैं वो शायद आप भूल गई थी। बहरहाल अब आपको याद आ गया होगा कि आप हर साल अंकल आंटी को और आंटी अंकल को स्पेशल फील करवाने के लिए जाते हैं, जाते रहते हैं। बहरहाल जी, रीज़न क्या पेश किया गया कि ख़ानदान के झमेलों से बड़े तंग आ चुके हैं, बड़ी जो है ना वो टेंशन में रहे हैं, बड़ा मसला मसाइल रहा है, तो कुछ दिन जो है ना रिलैक्स होने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि आगे रमज़ान आ रहा है। रमज़ान में तो आपको पता है ना 2-2 व्लॉग्स शूट होते हैं, कितना आंटी मेहनत करती हैं, पत्नी आंटी सोती कब है, आंटी इबादत कब करती हैं आंटी, मतलब 2 वीडियोस शूट करने वाला बंदा, आप खुद हिसाब लगा लें कि वो जो आपको इतने वजीफ़े बताती हैं, इतनी इबादत बताती हैं, वो कब करती होंगी। सोचने वाली बात है कि नहीं है, आप खुद बताएं। रमज़ान में तो इंसान के अंदर इतनी मतलब भले गर्मी ना भी होना, फिर भी एक अल्लाह की तरफ से ही एक जिस्म में ना थोड़ी सी थकावट आ जाती है, सुस्ती सी आ जाती है कि बंदा जो है ना वो मतलब सुस्ती फील करने लगता है। तो ये भाई बड़ी एंटी एक्टिव हैं जो 2-2 वीडियोस भी रिकॉर्ड कर लेती हैं और साथ में मतलब इबादत भी पूरी कर लेती हैं। बहरहाल अल्लाह इनको और मज़ीद तरक्की दे, तौफीक दे। बहरहाल हमसे तो नहीं होता इतना, हमने तो ये बैठ के वीडियो बनानी होती है, ये भी बड़ा मुश्किल लगता है। तो इतनी मुशक्क़त के लिए फिर आपको पता है कितना स्टैमिना चाहिए और एज भी इतनी ज़्यादा हो गई है। तो इससे पहले कि रमज़ान आए और आंटी जो हैं वो उकता जाएँ और 2-2 वीडियोस शूट ना कर पाएँ, तो अंकल ने फ़ैसला किया कि मैं तुम्हें फ्रेश समझ जाएँ, फ्रेश करने के लिए मैं तुम्हें ले जाता हूँ, ठीक है।
تو اب سفر کی تیاری ہو چکی ہے، اور سفر کی تیاری کون کروا رہا ہے؟ بہو رانی، بہو رانی۔ سورج کہاں سے نکلا آج انٹی جی، کمال ہو گیا۔ میں کہتی ہوں آج تو کمال انٹی جی آپ نے کر دیا ہے نا، میں کیا ہی کہوں۔ مطلب کہ انٹی جب آپ کہیں جا رہی ہوتی ہیں نا، تو پھر آپ کو اپنی بہو پہ زیادہ پیار کیوں آتا ہے؟ کیونکہ آپ اندر ہی اندر شرمندہ ہو رہی ہوتی ہیں کہ گھومنے پھرنے کے دن تو ان کے ہیں، جوان بہو، جوان بیٹا گھر میں بیٹھے ہیں، اور ہر سال گھومنے پھرنے اور فریش کرنے خود کو کون جاتا ہے؟ انکل اور انٹی۔ کلیپنگ، کلیپنگ ہونی چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی انکل انٹی نہ جائیں، انکل انٹی بھی جائیں، لیکن بہو اور بیٹے کا بھی تو حق بنتا ہے نا۔ تو اب جو لوگ آ کے اعتراض کریں گے نا ویڈیو پہ کہ انکل انٹی آپ جاتے ہو، بہو کو نہیں جانے دیتے، نہ بہو کو عمرے پہ جانے دیتے ہیں، نہ بہو کو حج پہ جانے دیتے ہیں، نہ بہو کو پاکستان ٹور پہ جانے دیتے ہیں، کہیں بھی نہیں جانے دیتے، آپ خود چلی جاتی ہیں، تو میں ان سے یہ کہوں کہ بھائی اس گھر میں سب اپنا اپنا کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سمجھ جائیں۔ اگر کم اپنی بھابھی کی دعوت اپنے پلے سے کر رہی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹور پہ جانے کے لیے انکل اور انٹی اس کو ساتھ لے کے جائیں گے اپنے خرچے پہ؟ نہ نہ نہ۔ تو یہاں پر جی اپنا خرچہ، اپنے ٹور، اپنی مرضی۔ تو انٹی نے روکا ہوا نہیں ہے کسی کو۔ انٹی نے کب کہا کہ نہ جائیں؟ انٹی تو بیچاری آج بھی کہہ رہی تھی کہ آ جاؤ، تم بھی چلو ساتھ۔ لیکن بہو جو ہے نا بڑی کنجوس ہے، بہت کنجوس ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں بھابھی کو کتنا گندا گھٹیا قسم کا سیٹ دیا ہے اس نے، 1 روپیہ لگا کے راضی نہیں ہے، وہیں پر لگاتی ہے جہاں پہ بہت مجبوری ہوتی ہے نا، وہاں پہ پیسے خرچ کرتی ہے، ورنہ نہیں۔ بھائی کی دعوت کرنے میں دیکھ لیں اس نے کتنا ڈیلے کیا۔ تو اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آنٹی نے تو آفر کی ہے بھائی بی بی آ جاؤ، خرچہ کرو اور آ جاؤ ساتھ، ہے، لیکن کیا کہتی ہیں؟ جائیں گے، جائیں گے، ہم بھی جائیں گے، لیکن ہمارے پہ بھی تھوڑی سی ذمہ داریاں ہیں، بچے تھوڑے چھوٹے ہیں، تھوڑا سا بچوں کا فیوچر سیٹ کر لیں، تھوڑا سا کمائیاں جو ہیں وہ سیو کر لیں، پھر جائیں گے، ہم بھی جائیں گے۔ بڑھاپا ہم نے بھی آپ کی طرح انجوائے ہی کرنا ہے، جب بچے اب اپنے گھروں کے ہو جائیں گے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ پھر ساری عمر پڑی ہے گھومنے پھرنے کے لیے۔ تو اس کا انداز ذرا دیکھیں نا، کیسے کہتی ہے جائیں گے جائیں گے، مطلب صاف نظر آ رہا تھا کہ انٹی بھی فارمیلٹی پوری کر رہی ہے کہ بھی تم بھی چلو، مطلب ایسے ہی مروتاً، جیسے کہتے ہیں نا مروت میں کوئی کسی سے بات پوچھتا ہے، اور وہ بھی سامنے سے ٹونٹ مارتے ہوئے جواب دے رہی ہے۔ اب اپنے خرچے پہ جانا ہے تو پھر چلے جائیں گے، کبھی بھی چلی جائیں گے، ہیں۔ تو جی اب بات کرتے ہیں جی بھائی خاندان کے جھمیلوں سے۔ بھائی کون سے خاندان کے جھمیلے؟ آپ کے گھر میں کون آتا ہے؟ کوئی آپ کی نندیں آتی ہیں، آپ کی بھابیاں آتی ہیں، لے دے کے آپ کی ایک بہن آتی ہے، یا وہ کئی سالوں بعد ایک بھتیجا آپ کے گھر میں آ گیا، تو اصل بات آپ کے منہ پہ نہ آئی، جو آپ بتانا چاہتی تھی وہ آپ بتا نہ پائیں کہ دمادوں نے اور میری بیٹیوں نے ہمارا جینا کر دیا ہے حرام۔ کوئی دن نہیں ہوتا جس دن ہماری بیٹیاں اور دماد جو ہیں وہ دھاوا نہ بولیں، تو ہم ان کو منع بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ میں نے بھی ایسی زندگی گزاری ہے، میں بھی ڈیلی اپنی اماں کے گھر جاتی تھی، تو جب تک اماں زندہ تھی، بقول انٹی کے، خود انٹی نے یہی بولا۔ تو پھر جب اپنے اپنے گھروں کے ہو گئے بھائی، اماں جی جو ہیں وہ اللہ کو پیاری ہو گئی ہیں، اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، تو پھر یہ سلسلے ختم ہو گئے۔ تو یہ سلسلے تب تک رہتے ہیں جب تک ماں باپ زندہ رہتا ہے، تو ماں باپ کی پرائیویسی کا بیٹیاں بالکل لحاظ نہیں کرتی، بالکل خیال نہیں کرتی، بما بچوں بما شور سمیت آئے روز اماں کے کمرے میں جو ہے برائے جمان رہتی ہیں، اور سارا سارا دن وہاں پڑی رہتی ہیں، اور رات کو تو ویسے ہی بزرگ بندے پورا دن مشقت کر کے تھک ہار کے سو جاتے ہیں، اور ویسے بھی انٹی کی تو عادت ہے رات دیر تک اپنی بیٹیوں کو ٹائم دینا، دمادوں کو ویڈیو شوٹ، یہ وہ اس طرح، اور انکل جی سو جاتے ہیں صبح، انکل جی نے اٹھ کے تو 6 فیکٹریوں کے مالک ہیں انکل جی، سوری دیکھتے ہیں انٹی کی 6 فیکٹریوں کو ہینڈل کرتے ہیں، تو وہ وہاں چلے جاتے ہیں، تو پھر کہاں ٹائم ملتا ہے؟ انٹی تو ٹائم بالکل دیتی نہیں ہے نا، پھر انکل بیچارے اب کیا کریں، پھر گھر سے باہر ہی جانا پڑے گا نا، آپ سمجھ جائیں، گھر میں تو موقع ملتا نہیں ہے، گھر میں تو بچے جو ہیں وہ مطلب کہ وہ جیسے، اب میں کیا ہی کہوں، سمجھ جائیں آپ، سمجھدار ہیں، اشارہ کافی ہے۔ تو اب گھر سے باہر جا کے ہی اپنی جو ہے نا کیا کہتے ہیں وہ، ہر انسان کی اپنی وہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، وہ پوری کرنی ہوتی ہیں، تو ان کو جانا پڑے گا۔ اب ظاہری بات ہے سال بڑا ہوتا ہے بھائی، طویل ہوتا ہے ایک سال بندہ اپنی بیوی کے ساتھ تنہائی میں 2 لمحے نہ گزار سکے، تو ایک بندے کی تو مرد کی تو آزمائش ہے نا اب، ہے۔ تو انکل جی کا تو بڑا پن ہے، جو ان کا اتنا بڑا دل ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کا اتنا، دمادوں کا کے لیے اتنی قربانی دیتے ہیں، اور ان کے گھر میں کون آتا ہے مجھے بتائیں؟ کوئی آتا بھی ہے تو 1 گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے، ہے۔ اور پچھلے کئی مہینوں سے ان کو کس نے ستایا ہوا ہے؟ ان کی اپنی سپتریوں نے، ان کے اپنے چہیتے دمادوں نے، جو اپنے فرائض نبھانے کی بجائے اپنے فرائض ساس سسر کے کندھوں پہ ڈال کے خود سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ تو اب اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے کہ بندہ گھر سے نکل کے کہیں دور جا کے اپنے ٹائم بھی سپینڈ کرے، اپنے ایک دونوں ہسبینڈ وائف کٹھے، ساتھ میں موج مستی بھی، ساتھ میں کیا کہتے ہیں ویڈیوز بھی بنیں گی، تو ایک تیر سے 2 شکار، کانٹینٹ بھی، پھر بور ہو جاتے ہیں لوگ چولہا چکی دیکھ دیکھ کے،
ریسپی دیکھ دیکھ کے، بیٹیاں آ رہی ہیں، بیٹیاں جا رہی ہیں، داماد آ رہے ہیں، آج پھر آ گئی، یہ سن کے آنٹی بھی تنگ آ جاتی ہیں، تو پھر ظاہری بات ہے ہر بندے کو کہتے ہیں نا فریش تو ہونا ہی ہوتا ہے، ظاہری بات ہے ایک روٹین میں بندہ تنگ آ جاتا ہے نا، آپ سمجھ جائیں، آپ انتظار کرتے رہیں آنٹی کدھر جاتی ہیں، ٹھیک ہے، ساتھ رہنا ہے آپ نے، میں بھی ساتھ رہوں گی، میں بھی انجوائے کروں گی کہ پاکستان میں ہمارے کیسا ویدر چل رہا ہے، آنٹی کدھر جا رہی ہیں، کون کون سے نظارے ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، بہت مزہ آنے والا ہے، تو انشاءاللہ نئے اچھے ریاکشن بھی آئیں گے، تو ویڈیو کو آپ نے اسکپ نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا، ویڈیو کو فل دیکھنا ہے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کرنا ہے، اور آنٹی کے لیے ڈھیروں دعائیں کرنی ہے کہ انکل آنٹی جو ہیں وہ خوش رہیں، ٹھیک ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ تیسرا بندہ ساتھ جاتا ہے کہ نہیں، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، بھی کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔